بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کنگ انفو ٹی وی یوٹیوب چینل کی جانب سے میں ہوں محمد اسماعیل خان اور حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہمارا موضوع سخن ہے کہ دنیا میں ہر وقت گونجنے والی آواز یعنی کہ اذان۔ تو دوستو، صبح صادق کے دھندلکے میں، روشن اور گرم دوپہر میں، سرمائی شام میں اور پھر رات کی تاریکی میں ایک آواز بلند ہوتی ہے۔ یہ آواز 14 صدیوں سے اسی تسلسل سے ہی بلند ہوتی آ رہی ہے۔ ہر دور میں اس آواز نے یکساں کلمات ادا کیے ہیں۔ یہ کلمات اس دین کے ماننے والوں کا سرمایہ افتخار ہیں، جو نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت عرب کی سرزمین پر اترے، اور یہی کلمات دنیا میں ہر وقت گونجتے رہتے ہیں۔ تو ایک بین الاقوامی رپورٹ کے مطابق نماز کی اذان دنیا بھر میں ہر وقت گونجنے والی آواز ہے۔ ہر روز انڈونیشیا کے مشرقی جزائر سے طلوع آفتاب کے ساتھ فجر کی اذان شروع ہو جاتی ہے، اور بیک وقت ہزاروں مؤذن اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان کرتے ہیں۔ مشرقی جزائر سے یہ سلسلہ مغربی جزائر تک چلا جاتا ہے۔ 1.5 گھنٹے کے بعد یہ سلسلہ سماٹرا میں شروع ہو جاتا ہے، اور سماٹرا کے قصبات اور دیہات میں اذانیں شروع ہونے سے پہلے ہی ملیشیا کی مساجد میں اذانیں ہونے لگتی ہیں۔ یہ سلسلہ 1 گھنٹے کے بعد ڈھاکہ جا پہنچتا ہے۔ بنگلہ دیش میں ابھی اذانیں ختم نہیں ہوتی کہ کلکتہ سے سری نگر تک فجر کی اذانیں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ سلسلہ کلکتہ سے ممبئی تک پہنچتا ہے اور پورے ہندوستان کی فضا میں توحید و رسالت کے اعلان سے گونج اٹھتی ہے۔ سری نگر اور سیالکوٹ میں فجر کی اذان کا وقت ایک ہی ہوتا ہے۔ سیالکوٹ سے کوئٹہ، کراچی اور گوادر تک 40 منٹ تک کا وقفہ ہوتا ہے۔ اس عرصے میں فجر کی اذانیں پاکستان میں گونجتی رہتی ہیں۔ پاکستان میں یہ سلسلہ شروع ہونے سے پہلے ہی افغانستان اور مقصد میں اذانیں شروع ہو جاتی ہیں۔ مقصد سے بغداد تک 1 گھنٹے کا فرق ہے، اور اس عرصے میں اذانیں سعودی عرب، یمن، متحدہ عرب امارات، کویت اور عراق میں گونجتی رہتی ہیں۔ بغداد سے سکندریہ تک پھر 1 گھنٹے کا فرق ہے، اور اس وقت شام، مصر، صومالیہ اور سوڈان میں اذانیں بلند ہوتی رہتی ہیں۔ سکندریہ اور استنبول ایک ہی طول اور عرض پر واقع ہیں۔ سکندریہ سے یہ طرابلس تک 1 گھنٹے کا فرق ہے۔ اس عرصے میں لیبیا، تیونس میں اذانیں ہونے لگتی ہیں۔ یوں فجر کی اذان، جس کا آغاز انڈونیشیا کے مشرقی جزائر سے شروع ہوتا ہے، 9.5 گھنٹے کا طویل ترین سفر طے کر کے بحر اوقیانوس کے مشرقی کنارے تک جا پہنچتی ہیں۔ فجر کی اذانیں بحر اوقیانوس تک پہنچتی ہیں، اور اس سے پہلے ہی مشرقی انڈونیشیا میں ظہر کی اذان کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اس طرح کرۂ ارض پر ایک بھی سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا جب لاکھوں مؤذن اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان نہیں کرتے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ سلسلہ تا قیامت جاری رہے گا، اور مؤذن اذانیں دیتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتے رہیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان کرتے رہیں گے، اور یوں ہی مسلمانوں کو اپنا فرض ادا کرنے کے لیے مساجد میں بلاتے رہیں گے۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔